بشیر صاحب نے پوچھا ہے کیا قبروں پر درخت لگانا جائز ہے؟ یاد رکھیں قبروں پر پودے لگانا سنت نہیں ہے، درخت یا پودے لگانا سنت نہیں ہے، ہاں جائز ہے، شرعاً جائز ہے، اگر لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں، البتہ جو قبرستان کی خالی زمین ہوتی ہے وہاں پر درخت لگانے چاہیے اور درخت لگا سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی اس شرط کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے کہ دفن اموات یعنی دفن میتات، میتوں کو دفن کرنے کا جو اصل مقصودی کام قبرستان کے اندر ہوتا ہے اس کے اندر کسی قسم کا کوئی خلل اور نقصان نہ آئے، یہ نہ ہو کہ آپ نے اتنے سارے درخت لگا دیے کہ اب قبرستان کے اندر مردوں کا دفنانے کی جگہ ہی نہیں ہے، تو بھائی اس کا جو مقصود تھا وہی فوت ہو رہا ہے، تو اگر اس طرح سے نہ ہو اور خالی جگہ جو مل جائے اور وہاں پر اگر کوئی درخت اور پودے لگاتا ہے تو شرعاً جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ شہروز صاحب نے پوچھا ہے